قل هو الله احد، کوئی اس کا مثل نہیں، یکتا، اللہ الصمد، کسی کا محتاج نہیں، سب اس کے محتاج ہیں، اسے کسی نے نہیں بنایا، اس نے سب کو بنایا ہے، وہ کھانے سے پاک ہے تم کھانے والے ہو، وہ پینے سے پاک ہے تم پینے والے ہو، وہ سونے سے پاک ہے تم سوتے ہو، وہ مرنے سے پاک ہے تم مرتے ہو، وہ جوڑے سے پاک ہے تم جوڑا جوڑا ہو، وہ ضعف سے پاک ہے تم سب ضعیف ہو، وہ غم دکھ درد سے پاک ہے تم غموں دکھوں دردوں کا شکار ہو، وہ ماضی حال مستقبل سے پاک ہے تم وقت کی رسیوں میں بندھے ہوئے ہو، وہ زمان و مکان سے پاک ہے تم زمین آسمان کے پیٹ میں جکڑے ہوئے ہو، وہ اپنی چاہت میں کسی کا محتاج نہیں، تم اپنی چاہتوں میں اس اکیلے اللہ کے محتاج ہو، وہ اپنا امر کو وجود میں لانے کے لیے کسی کا محتاج نہیں، تم اپنی خواہش کو وجود میں لانے کے لیے اس کے محتاج ہو، تم قدم نہیں اٹھا سکتے جب تک اللہ نہ چاہے، تم رکھ نہیں سکتے جب تک اللہ نہ چاہے، تم ہاتھ نہیں اٹھا سکتے جب تک اللہ نہ چاہے، تم کروڑ نہیں بدل سکتے جب تک اللہ نہ چاہے، تم سو نہیں سکتے جب تک اللہ نہ چاہے، تم اٹھ نہیں سکتے جب تک اللہ نہ چاہے، تم بول نہیں سکتے جب تک اللہ نہ چاہے، تم کھا نہیں سکتے جب تک اللہ نہ چاہے، گھونٹ پانی کا اندر نہیں جا سکتا جب تک اللہ نہ چاہے، سورج چل نہیں سکتا جب تک اللہ نہ چاہے، یہ ڈھل نہیں سکتا جب تک اللہ نہ چاہے، چاند چاند بدر نہیں بن سکتا جب تک اللہ نہ چاہے، یہ گھٹ نہیں سکتا، یہ بڑھ نہیں سکتا جب تک اللہ نہ چاہے، تاروں کی بارات نکل نہیں سکتی جب تک اللہ نہ چاہے، آسمان کو بلندیاں میرے اللہ نے دی، زمین کو پستی میرے اللہ نے دی، پہاڑوں کو سختی میرے اللہ نے دی، پانیوں کو روانی میرے اللہ نے دی، ہواؤں میں لطافت میرے اللہ نے رکھی، آگ میں جلانا میرے اللہ نے رکھا، سانپ کا زہر میرے اللہ نے بنایا، پھول کی مہک میرے اللہ نے بنائی، تھنوں میں دودھ میرے اللہ نے اتارا، پتھر سے کیڑا میرے اللہ نے نکالا، سیپ میں موتی میرے اللہ نے بنایا، عقاب کو اڑان میرے اللہ نے سکھائی، شیر کو دھاڑ میرے اللہ نے سکھائی، زمین کے کلیجے کا پھٹ کر پھل پھول کا نکلنا میرے اللہ کا ارادہ، ثم شققنا الارض شقا فانبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وابا متاعا لكم ولانعامكم ذلكم الله ربكم الحق. یہ وہ تعارف ہے جو میرے نبی نے میرے اللہ کا کروایا. اللہ الصمد، لم یلد، کسی کا باپ نہیں، ولم یولد، کسی کا بیٹا نہیں، ولم یکن لہ کفوا احد، کوئی اس کی ٹکر کا نہیں، هل تعلم لہ سمیا، اللہ خود کہ ہے کوئی تیرے رب کے برابر، ہے کوئی تیرے رب، ام من خلق السماوات والارض. میرے نبی کا احسان عظیم بتا رہا ہوں کہ انہوں نے ہمیں اللہ سے جوڑ دیا، اللہ ہم پتھر کو سجدہ نہیں کرے گا، مسلمان چاہے ساری زندگی نماز نہ پڑھے پتھر کو سجدہ نہیں کرے گا، بت کو سجدہ نہیں کرے گا، وہ ہمارے دیہاتی نادان لوگ کسی قبر پہ جا گرے اور کسی وہ مورتی پر وہ بھی نہیں گرتے. توحید ڈال دی دل میں میرے نبی نے اپنی امت کی، لا الہ الا اللہ کو ڈال دیا میرے نبی نے اپنی امت کے دل میں، چمی گویم مسلمانم بلرزم کدانم مشکلات لا الارا، یقین مثل خلیل آتش نشینی، یقین اللہ مستی خود گزینی، سنے تہذیب حاضر کے گرفتار، غلامی سے بتر ہے بے یقینی.